کسے آوال دوں، کروں میں کیسے سنے گا بھلا کون یہ دکھوں کی میرے داستان، کسے آوال دوں کروں میں کیسے بھلا سنے گا بھلا کون یہ دکھوں کی میرے تیرا بچپن لٹا تیرا جھولا لٹا مجھے بار بار میں کبھی تو میں ہوں گا کبھی تو میں ہوں دیکھتی چس میں تصور کے میں تجھے دیا بال بھی اچائی کھڑا ہوا جا بال کا آنے تو کولر دیں کو آ دن گھمکنا پر میں کبھی تو میں Thank you.
منظر ہے جن کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں وہ یہ منظر گزر اپنے چشمے تصور میں دیکھ سن سیر بیٹھ اپنے مامتا نے ایک منظر یاد نہیں بھائی یہ گزرا غور Yeah.